مسجد سامت نام حکم کرتا انہیں زندگی چھوڑ کے جائے سن شیطان مگر حکم کرتا یشو مسیح کے سامت نام سے انہیں زندگی چھوڑ اور یشو مسیح کے سامت نام سے انہیں زندگی سے پارا مگر آگیا کرتا یشو کے سامت نام سے اور ہر ایک بھیڑ کو باندھتا ہوں ہر بیماری کو باندھتا ہوں یشو مسیح لوگ کی سامت بولتا یشو مسیح اور لوگ کی سامت سے یشو مسیح ہر بیماری ختم ہو یشو مسیح اور نام کو مہمان ملے دھنیہ پتا یشو مسیح کے نام سے میری پرارتھنا کو سننے کے لیے یشو مسیح کے نام سے مانگتا ہوں